السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کی سورہ میں ہم انشاءاللہ افضل ذکر کو پڑھیں گے. یہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں، ہم انشاءاللہ ان کی تشریح کو بھی پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افضل الذکر، یعنی کہ افضل ذکر جو ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، وافضل الدعاء، اور جو سب سے افضل دعا ہے وہ ہے الحمد للہ، الحمد للہ. ہم انشاءاللہ ترجمہ اور تشریح کو پڑھتے ہیں. ترجمہ: بہترین ذکر لا الہ الا اللہ ہے، اور بہترین دعا الحمدللہ ہے. تشریح: بہترین ذکر لا الہ الا اللہ دین اسلام کی بنیاد ہے، اس لیے بہترین ذکر لا الہ الا اللہ کا اقرار اور اظہار ہے، اور سب سے دعا جو بہترین ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف ہے اور اس کا شکر ادا کرنا ہے، یعنی کہ الحمدللہ.